آج جو فرزند محبوب محبوب جو عشق اللہ جو پیار خدا بے نیاز گھرائے وتی اللہ اللہ اذان تہجد جی تھن واری ہے نچا ہلو تکنا ہلو کا چندی جائے وٹھو سائیں جی بھر سا میں ہوں من قدمن میں کا حاضری نصیب سے بابا جلدی کر اگے فقیر پنو مجھے پچڑو ہے بابا حدیث تھا مدینہ جو غبار شفائے اج ہوائی کھائے کا من کو کرم تھے بھلا مجھے پچڑو یہ چوندو ہو اچانک ایک اے ہو جھوٹو ہے جو آیا غبار ساری جان کے سبحان اللہ دا جو قسم مدینے پاک میں کوئی نیک ارادو کام نیک دعا خدا بندے جی نکھا مٹائے جدے کو پان ہو نبی پاک وسیلے وٹھی ات متے کھڑے تو تے خدا دعا قبول کرے دعا دے خدا اواں کے یا سبحان اللہ آمین اواں کے خدا مدینے پاک آمین آمین چل آجے یاروں کی دو جو رکی پاکستان کے چھڑے مجھے کئی مجھے چاہ چکا خدا جو قسم دل اداس لگی پیا مجھے پہنے چھو رات بھی جاہو کنچا مجھا مولا ماں مریض ہاں ماں زیر علاج ہاں بدر میں آئے وا تویزوں لگی ہوا ہر اندھی کا تک تک آئے گا ہر ایک کام چھے جے کرمان اللہ جیم تو مجھے دور کرے گا سلام